ایم پی حیدرآباد اسد الدین اویسی اور کاروان کے رکن اسمبلی کوثر محی الدین کی قیادت میں جی ایچ ایم سی کے اسٹینڈنگ کمیٹی کے ممبر و کاروان میں کارپوریٹر مندگیری سوامی یادو نے جی ایچ ایم سی کے عہدیداروں کے ساتھ کاروان وارڈ آفس میں ایک جائزہ میٹنگ منعقد کی اور زیر التوا ترقیاتی کاموں کو جلد از جلد مکمل کرنے کے بارے میں تبادلہ خیال کیا۔ عوام کی سہولت کے لیے اور آنے والے سری رام نومی، ہنومان جینتی اور رمضان کے تہواروں کے لیے عارضی اسٹریٹ لائٹس لگانے کی ہدایت دی گئی۔ اس دوران ان کے ہمراہ سینئر لیڈران، صدر اور سرگرم کارکنان بھی موجود تھے۔ ఉన్నాడు 14 తారీఖు అందరూ